السلام علیکم دوستو، امید کرتم آپ لوگ سب خیریت سے ہوں. ایک بار پھر آپ لوگوں کے ساتھ، نئے ویلو کے ساتھ حاضر ہوں. تو فائنلی دوستو، آج ہمارے مرغی نے، مرغیوں نے بلکہ انڈے دیے ہوئے ہیں. ایک نہیں بلکہ دو، ایک یہ پڑا ہوا ہے، ایک وہ کونے میں پڑا ہوا ہے. ایک مرغا جو کل پرسوں ہم لوگوں نے لے کے آیا تھا، اسی کے ساتھ ہم لوگوں نے اس پیئر کو چھوڑا ہوا ہے، اور ماشاءاللہ سے ابھی انہوں نے انڈے دیے ہوئے ہیں. اور دوستو، آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ یہ جو فائٹر مرغا لے کے آیا ہوں میں، کل مجھے کاٹا ہے، آپ لوگوں کو دکھائی دے رہا، بہت سخت کاٹا ہوا ہے. اور یہاں پر ہمارے کبوتر ماشاءاللہ کافی خوش دکھ رہے ہیں، کیونکہ ایک پیئر نے انڈے دیے ہوئے، اور یہ دوسرا پیئر جو آپ لوگوں کو دکھ رہا ہے، اسی کی تیاری جاری ہے. اور وہاں پر ہمارا ایگر کافی اداس بیٹھا ہوا ہے، پتہ نہیں کیا وجہ ہوا ہے اس کے ساتھ. اور اس کے لیے آج گوشت وغیرہ بھی نہیں لے کے آیا ہوں، اور صفائی بھی نہیں کی آج. تو ابھی کچھ دیر میں انشاءاللہ میں صفائی بھی کروں گا اس کا، اور اس کے بعد ان سب کے لیے کھانا وغیرہ ڈالوں گا. اس کے بعد پھر دیکھوں گا کہ یہ جو کیج ہے، یہاں پہ جو درمیان سے جالی لگی ہوئی، اس جالی کو میں واپس ہٹا دوں گا، اور یہاں پر یہ دونوں کیج کو ایک ساتھ کروں گا، تاکہ ہمارے مرغا اور مرغے ایک ساتھ اچھی طرح گھوم پھر سکے. اور اس کے بعد یہاں پر ہمارے آسٹریلین پیروٹ رکھے ہوئے ہیں، ان لوگوں کے لیے ابھی سردی کا دوائی وغیرہ بنا لوں گا، اور ان لوگوں کی کھلاؤں گا. اور اس کے بعد وہ ایک فیمیل ابھی مٹکی سے باہر نکل گئی ہے، اور ہمارے ڈائمنڈ ڈاؤ نے ابھی تک کوئی انڈا شنڈا نہیں دیا ہے، پتہ نہیں کیا وجہ ان لوگوں کے ساتھ بھی ہوا ہے. اور اس کے بعد فنچز بھی ماشاءاللہ سے کافی تیاری میں ہے، اور انہوں نے بھی ماشاءاللہ سے ابھی بریڈ شروع کر دیا، کیونکہ ابھی تک جنوری کا مہینہ چل رہا ہے، اور ان لوگوں نے ابھی سے انڈے دینا شروع کر دیے. اور یہاں پر ہمارے خرگوش جو رکھے ہوئے، اور یہ ایک خرگوش مجھے اسی وہ بندے نے میرے ساتھ فراڈ کیا ہے، مجھے کہا کہ یہ فیمیل ہے، اور جب میں نے گھر لے کے آیا یہ میل نکل گیا. اب وہ دوسرا جو بڑا میل ہم لوگوں نے رکھا ہوا ہے اس فیمیل کے ساتھ، وہ اس کو کافی مارتا ہے، اور ڈر کی وجہ سے وہ ادھر ہی رہتا ہے. اور جو اس کے لیے جو ہے، میں انشاءاللہ دو تین اور فیمیل لے کے آؤں گا، تاکہ ریبٹ ہمارے ساتھ زیادہ ہو جائے. اور کبوتر بھی ماشاءاللہ سے، یہ کبوتر جو آپ لوگوں کو دکھ رہے، اس کا جگہ نیچے ادھر اس فیمیل کے ساتھ انڈے بھی دیے ہوئے ہیں. یہ ایک کبوتر، یہ فیمیل ہے، اس کے لیے ابھی تک کوئی میل وغیرہ میں نے نہیں لے کے آیا ہوں. اور دوستو، آپ لوگ کمنٹ میں ضرور بتائیں یہ کون سے کبوتر ہے. اور جو بھی دوست چینل پہ نئے، وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کرے، اور بیل آئکن بٹن کو دبایا کرے، تاکہ ہر نئے آنے والے ویڈیو آپ لوگوں تک بآسانی پہنچ سکے. یہاں پر ہم لوگ اپنے ریبٹ کے لیے جگہ وغیرہ بنا لیں گے. یہ بیٹھا ہوا ہے، دکھائی دے رہا ہے آپ لوگوں کو، یہ دیکھو یہ کیوں اندر بیٹھا ہوا ہے. خیر ہے، کوئی بیمار ویمار تو نہیں ہے. وہاں پہ ہم نے ایک کریٹ بھی لگایا ہوا تھا، پر کریٹ میں وہ لوگ خوش نہیں ہے، مجھے اندازہ ایسا ہو رہا ہے. اور یہ چبی بھی واپس ہٹائیں گے، کریٹ بھی ہٹائیں گے، اور اس کے لیے مٹکی وغیرہ کا انتظام کر لیں گے، اور اس کے بعد انشاءاللہ یہ آسانی سے بریڈ کر لیں گے. اور یہ جو فیمیل آپ لوگوں کو دکھ رہا ہے، یہ کراس بھی ہو چکا ہے، اس کا کراس ہو گیا ہے، انشاءاللہ 10-15 دن کے بعد یہ لوگ بھی انڈے بچے دیں گے. اور جو بھی دوست چینل پہ نئے، چینل کو ضرور سبسکرائب کرے. دعاؤں میں یاد رکھنا. خدا حافظ.